اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کثرت سے فرمایا کرتے تھے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی طاعتک، اے دلوں کو پلٹنے والے میرے دل کو نیکی پر ثابت قدمی نصیب فرما۔ حضرت عائشہ فرمانے لگی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے رسول آپ کو کس چیز کا خطرہ ہے کہ آپ یہ دعا کثرت سے کرتے ہیں؟ تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، عائشہ، سارے انسانوں کے دل اللہ کے دو انگلیوں کے درمیان میں ہے، جب چاہے جس کا چاہے دل پلٹ دے۔ امت کو سبق دیا، امت کو سبق دیا، کبھی اپنی عبادت پہ اپنی نیکی پہ ناز نہ کرنا۔ جسم کا ایک عمل، زبان کا ایک بول ساری تقدیر بدل دیتا ہے۔ بدن سے نکلا ایک عمل، زبان سے نکلا ایک بول ساری تقدیر بدل دیتا ہے۔ پرواز یوں جا رہی تھی، یوں ہو جاتی ہے۔ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی طاعتک، ایمان والے کو اس وقت تک اطمینان کوئی نہیں جب تک کہ اس کا خاتمہ ایمان پر نہ ہو جائے۔ حسن خاتمہ، انجام اصل معاملہ ہے، کب کس وقت کیا ہو جائے کوئی پتہ نہیں۔ زبان کا ایک بول، تو بس اوقات آدمی کہہ دیتا ہے لیکن نہیں سوچتا کہ تقدیر کا قلم بدل چکا ہے، کاتب تقدیر نے اب کچھ اور طرف سے لکھنا شروع کیا ہے۔ کہہ دیتا ہے اور اسے اندازہ ہی نہیں ہوتا کیا بول زبان سے نکالا۔ بہت ہلکا، بہت آسان، بہت معمولی زبان کا بول سمجھتے ہیں ہم، ہاں بہت معمولی بول سمجھتے ہیں ہم زبان کا، لیکن نہیں سمجھتا یہ کہاں جا کے لگ رہا ہے، کس کا سینہ چھنی ہوا، کس کا دل زخمی ہوا، کس کی عزت نفس مجروح ہوئی، کسے اس نے رسوا کیا، کس کا دل دکھایا، کسے اس نے دکھ دیا، کسے اس نے تکلیف دی، کس نے کس پر اس نے ظلم ڈھایا۔ ایک جملہ کہہ دیا لیکن ایک ذات اوپر بیٹھی ہے بھائی، جو ان بولوں پر اور زبان بدن سے نکلنے والے اعمال پر انصاف کے فیصلہ کر رہی ہے، انصاف کے فیصلے کر رہی ہے۔